वालेकुम। आप देख रहे हैं अप फ्रंट, मैं हूँ ज़फ़ीर गनी। अबनाए हुर्मुज़ से एक बार फिर बंद हो गई अमेरिका और ईरान के दरमियान माहिदा। लबनान में जारी इसराइली हमले और इस माहिदे की पासदारी अब अमेरिका कैसे करेगा, और जो ईरान के खदशात थे वो बढ़ते जा रहे हैं। दूसरी तरफ मुज़ाकरात भी हो रहे हैं और मुज़ाकरात कल होंगे। वादे कैसे पूरे होंगे और ईरान इस वाले से क्या सोच रहा है। मशरिक़ वस्ता के अमन की जब हम बात कर रहे हैं, पाकिस्तान की कोशिशें रंग लाई, लेकिन अब अगला जो मरहला है वो कैसे तय होगा और ख़ित्ते में अमन बहाल कैसे होगा। इजराइल अगर इसी तरह के अटैक्स करता रहेगा तो अमन जो है वो बहाल करना मुश्किल होगा। पाकिस्तान का कामयाब अमन मिशन और इस पूरे ख़ित्ते की जो डेवलपमेंट हो रही है, इस हवाले से ख़ास तौर पे कल जब मुज़ाकरात आगे बढ़ेंगे, कतर और पाकिस्तान सालसी के हवाले से दोनों का किरदार अहम रहा। और हमने देखा कि इस्लामाबाद से इन मुज़ाकरात का आगाज़ हुआ और अब ये बात जाकर पहुंची है स्विट्ज़रलैंड तक। और अब अगला मरहला क्या होगा, इस पर बात करेंगे। हमें ज्वाइन किया है जनाब डॉक्टर मुनव्वर हुसैन साहब ने, माहिर हैं बैनुल-अक़वामी अमूर के, सीनियर तज़कियाकार हैं। डॉक्टर साहब खुशामदीद कहते हैं आपको शो में। डॉक्टर साहब किस तरह देखते हैं इस वक्त एक बार फिर मुज़ाकरात की बात हो रही है। अब ज़ाहिर है इससे पहले जब हमने देखा कि पहले मरहले में अब दस्तखत तो हो चुके हैं फरीकैन के दरमियान, पाकिस्तान सालिसी का किरदार अदा करने में कामयाब रहा। अब यहाँ पे तो प्राइम मिनिस्टर ने भी जाना था और कुछ इतलात हैं कि शायद वो जाएँ भी। इस तकरीब को कैसे देखते हैं? अब ज़ाहिर है इसका फ़ेज़ 2 शुरू हो चुका है। और दूसरा ये कि मुस्तकिल अमन कैसे होगा। डोनाल्ड ट्रंप भी परेशान है कि इज़राइल जिस तरह रिएक्ट करता है और अगर वो इसी तरह करता रहेगा तो इस खित्ते में मुस्तकिल अमन चाहिए होगा, अदरवाइज़ ये माहिदा जो है वो फिर ख़तरे में पड़ जाएगा। आप किस तरह देखते हैं इस पूरी सूरत हाल को? बहुत शुक्रिया आपको, आपकी टीम को, आपके देखने वालों को सलाम। देखिए, इजराइल, अमेरिका, ईरान, ये मामला शुरू होता है जून 2025 से और इवन उससे पहले भी, और पाकिस्तान मुस्तकिलन कोशिश कर रहा है कि इस मसले को मैनेज करे। और जून 2025 से अब तक सैकड़ों बार बातचीत करीब आती है कामयाबी के और फिर उसमें एक रुकना आ जाता है। और रुकने की जो असल वजह है वो इजराइल है, इजराइल की लॉबी है। अमेरिका में एवेलेंजिकल्स हैं जिसमें सेनेटर आपको नजर आते हैं टेड क्रूज, सेनेटर लिंडसे ग्राहम, जॉन बोल्टन नजर आते हैं। इवन जो अमेरिका के सफीर हैं हकबी, वो भी सर फहरिस्त हैं। आपने देखा कि जब प्रेसिडेंट ट्रंप ने 2 दिन पहले कहा कि अगर अमेरिका नहीं होता तो इजराइल का वजूद बाकी नहीं रहता, तो उसी वक्त जो अमेरिकन सफीर हकबी हैं यरूशलेम में, एक तकरीब में बात करते हुए उन्होंने कहा अगर इजराइल नहीं होता तो अमेरिका नहीं होता। यानी बिल्कुल बरखिलाफ अपने प्रेसिडेंट की बात कर रहा है, जो कि ऑफिशियल पर्सपेक्टिव से 180 डिग्री उसमें फर्क नजर आ रहा है। तो ऐसी सूरत हाल में प्रेसिडेंट ट्रंप सारे प्रेशर्स के साथ उन्हें ड्रैग किया गया वॉर की तरफ दोबारा, और फिर उन्हें झूठे ख्वाब दिखाए गए कि आप जल्दी कामयाबी हासिल कर पाएंगे। लेकिन फिर जंग ने दिखाया कि असल मामला, असल ग्राउंड रियलिटी कुछ और है, जिसकी तरफ वाइस प्रेसिडेंट जेडी वेंस ने कहा नेतन्याहू को कि ये जो तुम्हारी तनकीद है प्रेसिडेंट के ऊपर, ये तनकीद उस प्रेसिडेंट पे है जिसने अमेरिका के टैक्स पेयर मनी से तुम्हें हथियार दिए, अमेरिकन हाथों ने वो हथियार बनाए, और तुम्हें ग्राउंड रियलिटी का पता ही नहीं है। तुम्हें पहले तो हकीकत को सूंघना चाहिए कि हकीकत क्या है। तो कहने का मकसद ये कि वो मुसलसल रुकावट रहे, लेकिन इसमें पाकिस्तान को सद सलाम के उन्होंने अपनी जो कमिटमेंट है, काविशें हैं और कंसिस्टेंसी है और रेजिलियंस है, वो पाकिस्तान ने नहीं छोड़ी। और आपने देखा कि इस्लामाबाद टॉक्स के अंदर भी मामला बहुत करीब आ गए और बदकिस्मती से दोबारा प्रेसिडेंट की तरफ से कॉल आ गई प्रेसिडेंट जेडी वेंस को इजरायली प्रेशर के ऊपर, और वो मामला फिर वहीं रुक गया। और उसके बाद फिर आपने देखा सैयद आसिम मुनीर फील्ड मार्शल साहब 2 दफा ईरान तशरीफ ले गए, 3 से 4 बार आपने देखा कि मोहसिन नकवी साहब इंटीरियर मिनिस्टर तशरीफ ले गए। आपके फॉरेन मिनिस्टर इसाक डार साहब की कई दफा मुलाकातें हुई, टेलीफोनिक बात हुई खित्ते के मुख्तलिफ वज़राए खारजा के साथ।
اور پھر اس کے نتیجے میں سوئٹزرلینڈ کے اندر یہ معاملہ طے ہوا، اور پھر ایک بار پھر آپ نے دیکھا کہ اسرائیلیوں نے آج علل صبح لبنان کے ساؤتھ پہ حملہ کیا، 13 لوگ شہید ہوئے، 18 زخمی ہوئے، اور اس کے باوجود محسن نقوی صاحب پہنچے مشہد اور وہاں پہ بات چیت ہوئی، اور ایرانیوں نے IRGC نے بند کر دیا اسٹریٹ آف ہرمز۔ پیغام بڑا وائڈ اینڈ کلیئر تھا کہ اگر آپ کمٹمنٹ اپنی پوری نہیں کر سکتے تو اونس آپ کے اوپر ہے، اور پھر مجبوراً تقریباً گھنٹہ پہلے نیتن یاہو نے IDF اپنی فورسز سے کہا کہ سارے آپریشن لبنان کے اندر بند کر دیں، اور اس کے بعد مناپ 168 کے نام سے ایرانی ڈیلیگیشن محمد باقر غالیباف جو کہ ان کے پارلیمنٹ کے اسپیکر ہیں، جی اس کے علاوہ نیشنل سیکیورٹی کے نائب سربراہ فارن منسٹر عباس عراقچی صاحب اور اسٹیٹ بینک کے گورنر وغیرہ ایک ملٹی ڈائمینشنل جو ڈیلیگیشن ہے وہ لے کر روانہ ہو چکے ہیں۔ اس میں ڈاکٹر صاحب بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں آپ، اور آپ کو بھی یاد ہوگا جب اسلام آباد ٹاکس ہوئی اور اس کے بعد جو مرحلہ تھا، اس وقت ہماری آپ کی بات ہوئی اسی پروگرام میں، تو ہم نے کہا تھا کہ یہ ایٹ لیسٹ معاملات اس طرف جا چکے ہیں کہ اسٹیپ ڈاؤن نہیں ہوگا، معاملہ آگے بڑھے گا، ٹائم ضرور لگے گا، اور ٹائم لگا، لیکن آج دنیا امن کا سانس لے رہی ہے اور تیسری عالمی جنگ سے بچ بھی گئی۔ آپ کس طرح دیکھتے ہیں ابھی ذرا یہ اپنے آخری مراحل میں ہیں تمام چیزیں، جس طرح وہ اسرائیل اور امریکہ جنہوں نے اس جنگ کا آغاز کیا تھا وہ ایران کی اس پوری ثقافت کو ختم کرنے آئے تھے، پتھر کے زمانے میں دھکیلنے کے لیے ایک موٹیو لے کر آئے تھے، وہ سمجھتے تھے کہ یہ کوئی 24 آورز یا 48 آورز کی گیم ہے، لیکن پھر دنیا نے دیکھا کہ کیا ہوا ان کے ساتھ۔ آج وہ دو بڑی طاقتیں جو ایران کو تباہ کرنے آئی تھیں وہ ہیڈ ٹو ہیڈ ہیں، وہ ایک دوسرے کے خلاف بیان دے رہے ہیں، جس طرح ابھی تھوڑی دیر پہلے آپ فرما رہے تھے، اور یہ چیز ہمیں نظر بھی آ رہی ہے کہ جنگ جیتنے کے بجائے اب رزلٹ اس کا کیا ہے، وہ آپس میں ہی لڑ رہے ہیں۔ آپ کس طرح دیکھتے ہیں کہ آنے والے دنوں میں یہ تو دراڑیں مزید بڑھتی جا رہی ہیں، بیانات دونوں طرف سے آ رہے ہیں، ان کی جو سیکنڈ ایئر لیڈرشپ ہے وہ بھی بیانات دے رہی ہے۔ خطے کا امن بہت ضروری ہے اس مشرق وسطیٰ کا، پھر جس طرح وہ چھوٹی چھوٹی ٹارگٹس، اور اسرائیل کا جو مقصد ہے، جو نظریہ ہے، وہ ہمیں پتہ ہے کہ اس کا ٹارگٹ صرف ایران نہیں ہے، وہ یہ چاہتا ہے کہ اس پورے خطے کے اوپر اپنا اجارہ داری قائم کرے۔ تو آپ سمجھتے ہیں آنے والے دنوں میں وہ اس طرح کے مزید اقدامات کرے گا، کوشش کرے گا، کیونکہ یہ رزلٹ تو اس نے دیکھ لیا کہ کس طرح ریٹیلیٹ کیا ایران نے، اور اس کا وہ بیک باؤنس ہوا سب کچھ۔ ڈاکٹر صاحب دیکھیں، یہ بڑی بدقسمتی کی بات ہے کہ اسرائیل کی جو اسٹریٹجک تھنکنگ ہے وہ بڑی الارمنگ ہے، کیونکہ اس وقت اکتوبر میں اسرائیل کے اندر الیکشنز ہونے ہیں، اور جتنے بھی کینڈیڈیٹس ہیں، جتنے بھی خواہش مند ہیں الیکشن لڑنے کے حوالے سے، وہ سب جنگ کی باتیں کر رہے ہیں، یہاں تک کہ نفتالی بینٹ جو ایکس پرائم منسٹر بھی رہے، اپوزیشن لیڈر بھی ہیں، ان کا کہنا ہے کہ اگر میں پرائم منسٹر بنا تو ایران کے لیے جہنم کے دروازے کھول دوں گا، لیبنان میں بالکل صدرن لبنان میں صفایا کر دوں گا، نئی سیٹلمنٹس کو قائم کر دوں گا۔ تو کوئی ایک ایسا لیڈر ایون لیفٹ کے جو ہیں وہ بھی جنگ کی باتیں کر رہے ہیں، تو اسرائیل تو اس موڈ میں رہے گا جس طرح سے نریندرا مودی سندور 1 اور سندور 2 کی باتیں کرتے ہیں، اور جس غلط فہمی کا شکار تھے، اس خواب غفلت سے پاکستان نے ان کو مئی 2025 میں دھول چٹا کے انہیں جگایا۔ اسرائیل بھی اس وقت اس جنگ کے بعد کوئی طاقت نہیں رہا۔ دیکھیں، طاقت کو جو ہم ڈیفائن کرتے ہیں وہ یہ کرتے ہیں کہ جس کے پاس مختلف ڈومینز کے اندر ایسی طاقت ہو جس سے اس کا اثر و رسوخ قائم ہو۔ جی اب معاملہ یہ ہے کہ اسرائیل کی جو لیجیٹیمیسی ہے اس پہ سوالیہ نشان ہے، اسرائیل کی جو سفارتی سیاسی جو حمایت یورپ کے اندر تھی وہ ڈرائی ڈاؤن ہو رہی ہے، اسرائیل کی ایون جو اس کے بارے میں ہمدردیاں امریکہ میں تھی اور کہا جاتا تھا کہ اینٹی سیمیٹک نہ ہو، اب آپ جتنے بھی سرویز آ رہے ہیں، چاہے وہ پیو سینٹر کا ہو، چاہے واشنگٹن پوسٹ کا ہو، نیو یارک ٹائمز کا ہو، وال اسٹریٹ جرنل کا ہو، وہ سارے ایک ہی نتیجے میں ہیں کہ اسرائیل کی یہ جنگ ہے، امریکہ کی نہیں، اور اسرائیل کی وجہ سے امریکی مفادات کو بہت نقصان پہنچ رہا ہے اور اس سے ہمیں دور رہنا چاہیے۔ تو وہ ہمدردیاں ختم ہو گئی ہیں، اور پھر خطے کے اندر جو اسرائیل کے بنایا ہوا جو ایک بیانیہ تھا کہ اس خطے میں ایران خطرہ ہے،
इस खत्ते में क्योस क्रिएटर ईरान है, अब वो तब्दील हो गया है और सबको मालूम हो गया है सवाए चंद एक के कि असल जो मसला पैदा करने वाला है वो इसराइल है। जब इसराइल ने पिछले साल 6 ममालिक के ऊपर हमला किया यके बाद दीगरे, तो इस वक्त वो ईरान को नहीं बल्कि ईरान के साथ तो सफारती तौर पे बातचीत भी कर रहे हैं, बराह रास्त और बिलवास्ता तौर पे, और उनके साथ उनके मुआहदे भी हो रहे हैं। लेकिन जो इसराइल है उस हवाले से तशवीश बढ़ रही है, यहाँ तक कि मुझे लगता है कि अब इजरायली लॉबी कोई कसर नहीं छोड़ेगी प्रेसिडेंट ट्रंप को मारने में या उनके ऊपर हमला करने में, बिकॉज वादे तौर पे 40 गोलियों का चलना, व्हाइट हाउस पे तकरीबात में ड्रोन के साथ हमला करने की बात करना, बार बार जो ईरान के साथ मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग पे दस्तखत के हवाले से जगहें तब्दील हुई हैं सिक्योरिटी कंसर्न्स की वजह से। फिर उससे पहले काफी चार्ली किर्क जो प्रेसिडेंट के बहुत करीब थे, जो कि इसराइल के फेवर में थे, अलबत्ता वो इसराइल के अमेरिका की पॉलिसी मेकिंग में असर और रसूख के खिलाफ थे, उनको मार देना। तो मेरा ख्याल है कि बहुत सारे इशारे हैं जिसके बायस इस वक्त जो मामला है अमेरिका के अंदर ये गौर किया जा रहा है और इस पे किताबें लिखी जा रही हैं कि अब वक्त आ गया है कि इजरायली लॉबी को जरा उनको अपने असल शेप में डाला जाए, और उनकी वजह से जो अमेरिका की खारजा पॉलिसी है वो प्रो इजराइल है, जो अमरीकी तज़वीराती मफादात के खिलाफ है, जो अमरीकी इंटरनेशनल जो मोरालिटी और अमरीकी मोरालिटी है उसके पर खिलाफ है। तो इससे इजराइल का पावर कंप्रोमाइज हुआ है। तो इजराइल अब पावर नहीं रहा, उसका पावर होता है वंस कंट्रोल ओवर द माइंड्स एंड एक्शंस ऑफ अदर्स। अब इजराइल के कहने पे ममालिक नहीं, बल्कि अब वो इजराइल जो 48, 65 और 67 की जंगों में 6 दिनों में अरबों को जंग हराया करता था, वो 2 साल में हमास को डीवेपनाइज नहीं कर सका। वो इस वक्त हिजबुल्लाह के साथ बरतरे पैकार है और मुकम्मल तौर पे उन्हें शिकस्त नहीं दे पाया, बल्कि 2000, 2006, 2015 में उसने हिजबुल्लाह के हाथों मार खाई है। और ये तासुर के हिजबुल्लाह की लीडरशिप को असैसिनेट करने के बाद उन्होंने हिजबुल्लाह को कमजोर कर दिया है। लेकिन आप देख रहे हैं कि वो किस हद तक रेजिस्टेंस पे कर रहे हैं। आज भी उनकी 51st जो बटालियन थी उसके 6 अराकीन सरबरा समेत, कमांडर समेत आज उनके मारे गए हैं। रोज 6, 8, 10 उनकी कैजुअलिटीज हो रही हैं। अब मरकावा 500 टैंक्स में से 250 वो तबाह करवा चुके हैं। तो इसको आप पावर नहीं कहते, ये पावर अब नहीं रहा इजराइल। अलबत्ता अमेरिका एक मेजर की प्लेयर है इंटरनेशनल पॉलिटिक्स में, अलबत्ता उसकी जो कैपेबिलिटी है उसकी क्रेडिबिलिटी को भी चोट पहुंचा है। और फिर अमरीकी राय आमा, दुनिया की राय आमा और जितने भी इंटरनेशनल कम्युनिटी के मेंबर्स हैं वो बरखलाफ अमेरिका के उनका पॉइंट ऑफ व्यू था, जिसमें मैं समझता हूं कि आखिरकार प्रेसिडेंट ट्रंप ने रैशनैलिटी का मुजाहरा किया और अमेरिका को मजीद नुकसान होने से बचाया और फिर बातचीत की तरफ गए। अब इस सारे मामले में, आखिरी जुमला कह रहा हूं, इस सारे मामले में ईरान फतेह याब है, बिकॉज इन ममालिक के जो मकासद थे उनके हासिल उन्होंने नहीं होने दिए, और शिकस्त जो है वो इजराइल की है और अमेरिका ने अपने आप को नुकसान से बचाया है। बिल्कुल ठीक आप कह रहे हैं डॉक्टर साहब कि अमेरिका डैमेज कंट्रोल करने की कोशिश कर रहा है, वो एक्स्ट्रा लैगेज उतार रहा है। आप समझते हैं कि जो अमेरिकन थिंक टैंक हैं और ख़ास तौर पे अब जो नई पॉलिसी वो बनाएगा अपनी खारजा पॉलिसी, और तनकीद इस पूरे सिनेरियो में उस अमेरिका के ऊपर सबसे ज़्यादा हुई है। इजराइल का माइंडसेट तो एक्सपोज हुआ ही। सो आने वाले दिनों में हम देखें, चूँकि खुद ट्रंप ने भी इलेक्शंस में जाना है और ज़ाहिर है उनका जीतना बहुत ज़रूरी है। फिर जिस तरफ आपने इशारा किया वो बड़ा इंपॉर्टेंट है, सिक्योरिटी डोनाल्ड ट्रंप की। वो पहले भी उनके ऊपर अटैक किया गया और अब जब वो प्रेसिडेंट बन गए उसके बाद भी और हालिया दिनों में भी उनको निशाना बनाने की कोशिश की गई। सो अगर कोई हादसा होता भी है तो क्या इजराइल को जो एक अमेरिका से हमने देखा माजी में कि एक सपोर्ट मिलती थी, तो वो सपोर्ट अब तो उस तरह नहीं मिलेगी, चाहे ट्रंप हों या ना हों, या उनकी लॉबी यहाँ काम कर सके या ना कर सके। सेकंड कि ओवरऑल अगर हम देखें तो आपको लगता है कि जो अमेरिकन्स हैं खुद उनको भी ये समझ आ गई है कि हम इजराइल की मर्ज़ी के मुताबिक नहीं चल सकते, और अगर हमने दुनिया में सुपर पावर मज़ीद अगर कुछ अरसा हमारा रहना है तो हमें इससे अपने आप को दूर करना होगा, डिस्टेंस करना होगा, तो ही हम सर्वाइव करेंगे। डॉक्टर साहब, अमरीकी रायनामा यही है जो आप बात कर रहे हैं।
لیکن یہ کہنا کہ اسرائیل کا مکمل اثر و رسوخ ختم ہو گیا ہے یہ ذرا مشکل ہے اس وقت کہنا. وہ ڈرائی ڈاؤن ضرور ہو رہا ہے ان کی اکانومی میں, ان کی پالیٹکس میں, ان کی ایجوکیشن کے اندر ابھی بھی ان کا اثر و رسوخ ہے. اور ایپسٹین فائل نے حقیقت میں وہ بھیانک چہرہ کھول کے سامنے لے کر آیا ہے کہ کس طرح سے امریکن رولنگ لیڈز, کس طرح سے مختلف ممالک کے رولنگ لیڈز, کس طرح سے انٹرنیشنل آرگنائزیشنز کے جو کی فگرز ہیں وہ کس طرح ٹریپ ہوتے رہے اور ان کو عہدے کس طرح سے ملتے رہے. تو یہ ایک ایسی بدنما چہرہ تھا جو چھپا ہوا تھا, جس کو ماضی میں اگر کوئی بات عیاں بھی کرتا تھا تو اس کو کنسپائریٹل تھیوری کا نام دیا جاتا تھا. وہ کھل کے سامنے آئے تو اس کا مطلب ان کا اثر و رسوخ ہے. لیکن یہ جو ٹرینڈ اینڈ پیٹرن اس وقت نظر آ رہا ہے جس کا میں نے پہلے بھی ذکر کیا, آپ بھی فرما رہے ہیں, یہ بتا رہا ہے اس کی جو ڈائریکشن ہے وہ اسرائیل کے جو لیجیٹیمیسی کے ساتھ اس کا جو وجود ہے اس کے لیے بڑا سیریس خطرہ ہے. بیکاز آج تک اسرائیل کی سروائیول کا جو محور تھا, وجہ تھی وہ انکنڈیشنل سپورٹ تھی امریکہ اور ویسٹ کی. مثال کے طور پہ 1967 میں امریکن لبرٹی شپ جو میڈیٹرینین کے اندر سرویلنس پہ تھی, اسرائیلیوں نے حملہ کیا اور 24 امریکن میرینز مارے گئے. امریکنز خاموش رہے اور انہوں نے اس لیے خاموش رہے کہ دنیا میں غلط سگنل جائے گا, فارمر سوویت یونین کو غلط سگنل جائے گا کہ امریکہ نے اسرائیل کی حمایت چھوڑ دی ہے. اس کے علاوہ 1990 میں امریکن میرینز کا کیمپ تھا, گیریزن تھا لیبنان کے اندر, اور اسرائیلی موساد نے مرسڈیز گاڑی کو بھر کے وہاں پہ ایکسپلوڈ کروایا. 147 امریکن میرینز مارے گئے اور اس پہ بھی امریکن خاموش رہے. لیکن آج وہی باتیں امریکن اپنے میڈیا کے اوپر اٹھا رہے ہیں. یہاں تک کہ آپ کو یاد ہوگا, آپ کی نظروں سے گزرا ہوگا کہ اینا کیسپیرین نے اور کارل ٹکرسن نے یہ سوالات اٹھائے کہ نیتن یاہو وار سچویشن روم میں پریزیڈنٹ کے ساتھ کیا کر رہا تھا. انہوں نے سوالات اٹھائے 12 دنوں کی جنگ میں کہ اسرائیلی جنرل امریکن پینٹاگون جنرل کو کس طرح ڈکٹیٹ کرتے تھے اور کیسی سناتے تھے اور کیوں سناتے تھے اور کس حیثیت میں سناتے تھے. تو اٹ از فار دا فرسٹ ٹائم ان دا ہسٹری آف امریکہ اسرائیل ریلیشن شپ, جس کو امریکہ اپنا اسٹریٹجک پوسٹ قرار دیتا تھا 1967 کے ڈیفنس ڈاکومنٹ کے مطابق, آج وہاں پہ یہ ریئلائزیشن ہے کہ یہ ہمارے مفادات کے خلاف ہے. اس لیے جنرل ڈین کین ہو, وائس پریزیڈنٹ جے ڈی وینس ہو, وہ فرام دا ڈے ون اس جنگ کی مخالفت کرتے نظر آئے. یہ فار دا فرسٹ ٹائم ہوا امریکہ کی ہسٹری میں کہ جہاں پہ تقریباً 34 سے زیادہ کی کمانڈرز اینڈ آفیسرز نے پینٹاگون میں ریزائن کیا, اور یہاں تک کہ جو کینٹ جو کہ ان کے ڈائریکٹر تھے ٹیررزم ڈپارٹمنٹ کے, انہوں نے ریزائن کیا اور انہوں نے بتایا کہ وہ کیوں ریزائن کر رہے ہیں, بیکاز یہ امریکہ کی جنگ نہیں ہے. تو میرا خیال ہے کہ اگر امریکہ پیچھے ہٹے گا تو آپ کو لگتا ہے کہ کیا اسرائیل اکیلے فائٹ کر سکتا ہے؟ میں نہیں سمجھتا کہ اگر وہ ان دو ملیٹنٹ آرگنائزیشن جو ہیں, چاہے وہ لیبنان کی ہو یا فلسطین کی ہو, اس سے نہیں لڑ سکتے تو ایران تو دور کی بات ہے. بالکل ٹھیک ہے آپ کہہ رہے ہیں, اور امریکہ کے بغیر تو یہ ممکن ہی نہیں نظر آ رہا. آخری پوائنٹ کس طرح دیکھتے ہیں ڈاکٹر صاحب, کل جب آن ٹیبل ہوں گی دونوں لیڈرشپس کے وفود, تو کیا وہ پوائنٹ ہوگا؟ ایک تو ہمیں بڑا واضح نظر آ رہا ہے کہ ایران تو پھر یہی پوائنٹ رکھے گا, چونکہ اس کو پہلے ہی شک تھا کہ ان معاہدوں کے اوپر جو ہمارے نکات ہیں ان کے اوپر عمل نہیں ہوگا. سو ایک تو یہ نظر آ رہا ہے. دوسرا آپ کیا سمجھتے ہیں کہ وہ کون سے کی پوائنٹس ہوں گے جس کے اوپر ایران کی طرف سے کل ٹیبل کی جائیں گی چیزیں؟ دیکھیں وہ تو پوائنٹس تو ہمارے سامنے آ گئے نا, وہ تو ایگریمنٹ ہو گیا ہے تقریباً. معاملہ یہ ہے کہ جو اعتماد کا فقدان ہے وہ ایران کا پوائنٹ آف ویو ہے کہ جب بھی معاہدہ ہوا ہے تو امریکنز نے توڑا یا حملہ کیا ہے. اور سی آئی اے کا بھی یہ اس وقت رپورٹ ہے جہاں پہ وہ کہتے ہیں کہ اسرائیلی اس کو سبوتاژ کریں گے. وہاں پہ وہ یہ بھی کہتے ہیں کہ آئی آر جی سی کے بارے میں کہتے ہیں کہ وہ اس معاہدے کو کسی وقت بھی توڑوا سکتا ہے اپنے پریشر کے تحت. تو یہ خدشات دونوں طرف سے ہیں, اور یہی وجہ ہے کہ کریڈٹ گوز ٹو پاکستان کہ ان خدشات کو, ان گیپس کو فل کرتا ہے, برج بنتا ہے امریکہ اور پھر ایران کے درمیان میں. اور اس میں بڑی سپورٹ حاصل رہی ہے قطر کی اسپیشلی, اور پھر سعودی عرب کی بھی اور ترکی کی بھی. انہوں نے بھی اپنی جگہ پہ اہم کردار ادا کیا ہے. اور پھر سپورٹ رہی ہے پاکستان کو چائنا کی بھی اور رشیا کی بھی, اور یورپ کے جو ممالک ہیں ان کا پوائنٹ آف ویو بھی یہی ہے کہ پاکستان یہ بڑا امپورٹنٹ کام انجام دے رہا ہے. تو میرا خیال ہے کہ یہ وہ نقطہ ہے جس کی وجہ سے یہ ایم او یو ابھی تک زندہ ہے. اگر
پاکستان اس میں نہ ہوتا خدا نخواستہ تو اب اقوام متحدہ تو اس میں اس کی بے بس ہو گیا ہے، OIC آپ کو بے بس نظر آتی ہے اور کوئی کی پلیئر اس میں ہاتھ ڈالنے کو تیار نہیں تھا، تو پھر یہ معاہدہ ٹوٹ جاتا، بیکاز اسرائیل نے اتنے اٹیمپٹس کیے ہیں امریکہ اور ایران کے اس معاہدے کو ڈیریل کرنے کے حوالے سے کہ پاکستان کے علاوہ کوئی اور ملک نہیں کھڑا ہوتا، جس طرح عمان نے بہت سنسیئرٹی کے ساتھ کام انجام دیا، لیکن وہ جب ڈیریل ہوا تو اس کے بعد عمان پیچھے ہٹ گیا۔ تو اس سے آپ اندازہ کر سکتے ہیں پاکستان کی کمٹمنٹ ود دا پیس اینڈ اسٹیبلٹی ان دا گلوبل سسٹم، اور پھر ریجن کے اندر جو کمٹمنٹ ہے جس میں پین اسلامزم کی جھلک بھی ہے، جس میں جناح صاحب کا ویژن بھی ہے کہ دنیا کے امن کے ساتھ ہم کھڑے رہیں گے۔ بالکل، دنیا کے امن کے ساتھ ہم کھڑے رہیں گے اور پاکستان کی کوششیں، جیسا ڈاکٹر صاحب آپ نے فرمایا۔ بہت شکریہ آپ نے پروگرام میں وقت دیا، اور اگلے کسی پروگرام میں ہم یہ ضرور ڈسکس کریں گے ڈاکٹر صاحب کے ساتھ کہ نئے بلاکس اور نئی لابنگ اور اس میں پاکستان کا کردار کیا ہوگا۔ وقت ہوا بریک کا، بریک سے واپس آئیں گے تو بات کریں گے کہ ملک میں جاری سیاسی معاشی استحکام کیسے ممکن ہوگا، اس پہ بات کریں گے، لیکن اس سے پہلے کمرشل بریک۔